آج میں آپ کو نزلہ زکام فلو اور کھانسی کے لیے 3 قسم کی ٹیبلٹس کے نام بتانے جا رہا ہوں۔ یہ تینوں قسم کی ٹیبلٹس ملٹی نیشنل کمپنی کی ہیں اور بہت اچھی ٹیبلٹس ہیں۔ آج کل سردیوں کا موسم ہے اور تقریباً ہر کسی کو نزلہ زکام کھانسی اور فلو ہے، تو ایسے میں ایسی ٹیبلٹس کا استعمال مفید ہے۔ ایکٹیفیڈ پی ٹیبلٹس۔ ایکٹیفیڈ پی ٹیبلٹس نزلہ زکام میں مفید ہیں۔ اگر نزلہ زکام کی وجہ سے سر درد، بخار یا جسم درد ہو تو ایکٹیفیڈ پی گولیوں کا استعمال مفید ہے۔ ایکٹیفیڈ پی گولیاں فلو میں بھی مفید ہیں۔ ایکٹیفیڈ پی گولیاں ناک کے بند ہونے یا بہنے میں مفید ہیں۔ ایکٹیفیڈ پی گولیاں 400 گولیوں کی پیکنگ میں ہوتی ہیں۔ 10 گولیوں کی قیمت صرف 17 روپے ہے۔ ایکٹیفیڈ پی گولیاں GSK فارما کی ہیں۔ پیراڈول CF۔ پیراڈول CF گولیاں بھی نزلہ زکام اور فلو میں بہت بہترین ہیں۔ نزلہ زکام کی وجہ سے ہونے والے سر درد، بخار اور جسم درد میں پیراڈول CF گولیوں کا استعمال بہت مفید ہے۔ ناک کے بند ہونے اور بہنے میں پیراڈول CF گولیاں بہت مفید ہیں۔ پیراڈول CF گولیاں 100 گولیوں کی پیکنگ میں ہوتی ہیں۔ 10 گولیوں کی قیمت صرف 26 روپے ہے۔ پیراڈول CF گولیاں بھی GSK فارما کی ہیں۔ ایرینیک 4 ٹیبلٹس۔ ایرینیک 4 ٹیبلٹس نزلہ زکام فلو میں بہت مفید ہیں۔ نزلہ زکام کی وجہ سے ہونے والے سر درد، جسم درد اور بخار میں بہت اچھا کام کرتی ہیں۔ ناک کے بند ہونے اور بہنے میں بہت مفید ہیں۔ نزلہ زکام کی وجہ سے چھینکوں کے آنے میں ان کا استعمال بہت مفید ہے۔ سر درد، جسم درد میں بہترین کام کرتی ہیں۔ ایرینیک 4 ٹیبلٹس 100 گولیوں کی پیکنگ میں ہوتی ہیں۔ 10 گولیوں کی قیمت صرف 56 روپے ہے۔ ایرینیک 4 گولیاں ایبٹ کمپنی کی ہیں۔ ایبٹ ایک ملٹی نیشنل کمپنی ہے۔